پیغمبر اسلام به ما میگوید نگاه تنها به رکوع و سجده نکنید، لا تنظروا الى طول رکوع الرجل و سجوده ولكن انظروا الى صدق الحديث و اداء الامانه. تنها نماز خواندن نیست، نگاه کنید به راستگویی صدق و نگاه کنید به ادای امانت. پیغمبر میگوید اسلام واقعی را در صدق و راستگویی و امانت ببینید. خود رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کے طولانی رکوع اور طولانی سجدوں کے جانب نہ دیکھو بلکہ مسلمانوں کی امانت داری اور رازگوئی اور صداقت کے جانب دیکھو. لہذا حقیقی اسلام وہ یہ ہے کہ جو صداقت، رازگوئی اور امانت کا در تمام مسلمانان عالم کو دیتا ہے. ما راہی جز اخلاق پیغمبر اسلام نداریم، راہ نجات ما اخلاق محمدی ہست. ہمارے لیے نجات کا راستہ صرف اخلاق کے ساتھ ساتھ مزمن ہے، اور ہمارے نجات کا راستہ اخلاق محمدی پر پیروکار ہونے میں مسلمانان عالم کی نجات ہے. دیگران میخواهند مسلمان ها را تحقیر کنند، ما مسلمان ها در طول تاریخ دارای عظمت بودیم و دارای علم و تمدن بزرگ و آینده جهان هم از ما خواهد بود. آج بعض لوگ مسلمانان عالم کو تحقیر کرنا چاہتے ہیں، ان کی بے عزتی کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم ان کو سامنے اعلان کرنا چاہتے ہیں کہ عالم اسلام اور مسلمانان عالم تاریخ کے ہر دور میں عظمت کے حامل رہے ہیں، علم و تمدن کے حامل رہے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ اور مستقبل میں بھی مسلمانان عالم علم و تمدن اور عظمت کے حامل ہوں گے. ما از دید قرآن مجید معتقدیم نور اسلام و نور الهی خاموش نخواهد شد. یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو کره الکافرون. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ نور اسلام کبھی بھی خاموش نہیں ہوگا، اور جو کوئی نور اسلام کو خاموش کرنا چاہتے ہیں یہ غلط تصور ہے جو ان کے ذہنوں میں موجود ہے. ما شیعه و سنی، ما فرق مختلف اسلامی یک هدف داریم و اون نام بلند پیغمبر است در جهان و رفعنا لك ذکرک. ہم جو شیعہ ہیں، جو سنی ہیں اور تمام دیگر فرقہ اسلامی کے ماننے والے ہیں، صرف ان کا ہدف ایک ہی ہدف ہے، وہ ہدف نام مبارک عظیم پیغمبر اکرم اسلام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اکرم اسلام کے نام کو وسعت اور رفعت پورے عالم میں اور انسانیت میں بخشی ہے. ما بزرگترین وظیفہ ما ایجاد مہربانی و وحدت میان انسان هاست. صلاح و ذات البین افضل من عامت صلاح و سیام. صحابی بزرگ پیغمبر مولای ما علی ابن ابی طالب از پیامبر نقل کرد که صلاح و ذات البین، اصلاح میان مردم و میان مسلمان ها، از نماز و روزه یک سال بالاتر است. ہمارے لیے اہم ترین اور اسم عظیم ترین مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے ساتھ مسلمان آپس میں اتحاد رکھیں، آپس میں مہربانی اور وحدت کو برقرار رکھیں، اور تمام انسانوں کے ساتھ محبت اور رفعت کا مظاہرہ کریں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عظیم الشان صحابی مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین عبادت، ایک سال کی عبادت کا ثواب اس میں موجود ہے کہ مسلمانوں کے درمیان، انسانوں کے درمیان صلاح اور صفائی اور محبت اور محبت میں وجود لائیں، ان کے درمیان آپسی اختلافات کو دور فرمائیں. وسبت رسول خدا حسین ابن علی بما آموخت کہ ان لم یکن لکم دین و کنتم لا تخافون المعاد فکونوا احرارا فی دنیاکم. اگر کسی هم
دین نداشته باشد باید آزاد مرد باشد. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے امام حسین علیہ السلام نے روز عاشورا کو یہ تاریخی جملہ عطا فرمایا تھا، گرچہ تم لوگوں کے پاس دین اسلام کے ماننے والے نہیں ہیں، لیکن درحقیقت اگر ایمان بھی نہ رکھتے ہوں، حریت انسان اور مسلمانوں کے درمیان ہونا لازم و ملزوم ہے. اسلام واقعی و معنای واقعی اسلام ہدایت نہ کردیم. آج آپ ملاحظہ کریں کہ بعض اسلامی مالک میں تشدد کا مظاہرہ کیا جاتا ہے، ان کے درمیان اختلاف پائے جاتے ہیں، اس کی معنی یہ ہے کہ ہم اپنے نوجوان نسل کو اسلام کی تعلیمات کو حقیقت میں ان کے متعارف نہیں کروا سکے ہیں. ما راہی جز وحدت و اتحاد ہمیں مسلمانهای جہان در سراسر گیتی نداریم. ہمارا مقصد صرف اور صرف مسلمانان عالم کے درمیان وحدت و اتحاد کو برپا کرنا ہے. اگر ما مسلمانان با ہم متحد بودیم، در امریکا رئیس جمهور امریکا جرأت نمی کرد که شهر بیت المقدس را به عنوان پایتخت رژیم غاصب صهیونیستی اعلام کند. اگر مسلمانان عالم آپس میں متحد ہوتے تو امریکہ کے صدر کو یہ جرت نہ ہوتی کہ شہر بیت المقدس کو غاصب صهیونی مملکت کا پایتخت کے طور پر وہ اعلان کر سکے. علی رغم ہمیں یہ دشمنی ها نسبت به اسلام در جهان، آینده از آن اسلام است، آینده از آن آسیاست، تمدن بزرگ پایان این قرن از آن قاره آسیا خواهد بود، ایران و هندوستان در کنار یک دیگر خواهند بود. ہم اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں کہ اسلام اور اسلام کی مستقبل انشاءاللہ آئندہ بھی درخشاں رہے گا. مستقبل مسلمانوں کا مستقبل روشن ہے، اور چونکہ یہ آنے والی صدی اور جو موجودہ صدی ہے وہ ایشیا کی صدی ہے، درحقیقت دنیا میں جو تمدن جو عروج پہ پہنچے گا وہ ایشیائی تمدن ہوگا، اور درحقیقت ایران اور ہندوستان ایسے تمدن کے حامل ہوں گے، اس ترقی کے راہ پر گامزن ہوں گے کہ دنیا کے لیے مشعل راہ ہوں گے. زندہ باد اسلام، زندہ باد ہندوستان، زندہ باد ایران. اسلام زندہ باد، مسلمان زندہ باد، ہندوستان زندہ باد.